अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डॉक्टर फैसल जहां आपके सामने हाजिर है उर्दू जायजा पर। और आज हम बात करते हैं दुनिया के एक ऐसे हादसे की कि जिसमें तरक्की पजीर ममालिक के लेबर के लिए गए हुए यूनान में जाने वाले कुछ लोगों की कि जो बदकिस्मती से लुक़मा अजल बन गए। अभी तक जो ज़राए हैं उनका दावा है कि 80 अमवात जो हैं वो कंफर्म हो चुकी हैं, तस्दीक की जा चुकी है यूनान गवर्नमेंट की जानिब से, और उसमें 80 अफराद में 12 वो बदकिस्मत अफराद हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है और ये अपनी जान की बाजी हार चुके हैं। अगर हम बात करते हैं दुनिया भर के हिसाब से तो अक़वाम मुत्तहिदा के जारी करदा आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 400 अफराद इस कश्ती पर सवार थे, जिनमें के 200 का ताल्लुक तकरीबन पाकिस्तान से हो सकता है। अभी पाकिस्तान में जो लोग लाए गए वापस बच गए या अभी जो लाए जा रहे हैं, उन लोगों की जानिब से इस बात का दावा किया जा रहा है कि उनको वो डूबे नहीं बल्कि उनको डुबोया गया। पाकिस्तानी जो मुसाफिर थे उनका ये कहना है कि कोस्ट गार्ड्स जो फोर्स है यूनान की, उन्होंने उनको बचाने के लिए हरगिज पहले तो कोई काविश नहीं की। कई घंटे तक जो लोग हैं वो तड़पते रहे, डूबने के करीब रहे, लेकिन उनको बचाने के लिए किसी किस्म की कोई कोशिश नहीं की गई, उनको रेस्क्यू नहीं किया गया। और जब बाद उनको रेस्क्यू करने के लिए कुछ कार्रवाई की गई तो बल्कि बच जाने वाले अफराद का ये कहना है कि उन पर तशद्दुद किया गया कोस्ट गार्ड्स की जानिब से, और उनके साथ बदसलूकी के अलावा उनको मुकम्मल खामोश रहने का हुक्म भी दिया गया, जो कि यकीनन समझ से बालातर है। हो सकता है कि वहां पर कुछ मसाइल भी होंगे और दूसरे ममालिक से जो एक ह्यूमन स्मगलिंग होती है इसकी वजह से प्रॉब्लम्स ही होंगे, लेकिन इस तरह का गैर इंसानी सलूक यकीनी तौर पर सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं बल्कि दुनिया के वो तमाम लोग जो हैं जो कि इसमें सफर में मौजूद थे, यकीनन ये गैर कानूनी तरीकों से गए। लेकिन इन मासूम लोगों को ले जाने वाले जो असल दरिंदे और भेड़िए हैं, असल वो मुजरिम हैं कि जिनको के उनके कैफे किरदार तक पहुंचाना इंतहाई जरूरी है। लेकिन मैं आज के इस प्रोग्राम में आपके सामने कुछ ऐसे होशरुबा आपके होश उड़ा देने वाले ऐसे मैं कुछ आदाद-ओ-शुमार आपके सामने पेश करने जा रहा हूं कि जिससे आपको पता चलेगा कि ये किस कदर गंभीर मसला है। लेकिन हमारे यहाँ सबसे बड़ा अलमिया ये है कि जब मसाइल अपने अरूज पर आते हैं या कोई बहुत बड़ा हादसा या कोई वाकया ऐसा हो जाता है कि जिसमें इंसानी बहुत बड़ा नुकसान सामने आता है, तो फिर हम सब की आंखें खुल जाती हैं। उससे पहले जब ये सारे काम चल रहे होते हैं और गैर कानूनी अंदाज में हो रहे होते हैं और इंसानी जानें रिस्क पर होती हैं, तब हम लोग मुकम्मल खामोश तमाशाई का किरदार अदा करते हुए नजर आते हैं। जी, ह्यूमन ट्रैफिकिंग एंड स्मगलिंग के आदाद-ओ-शुमार 2017 के मुताबिक लेबर के लिए गैर कानूनी लेबर के लिए दुनिया में एक से दूसरी जगह पर जो गैर कानूनी तरीके से मुंतकिल होने वाले रोजगार के लिए, पेट पालने के लिए जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है या ह्यूमन स्मगलिंग होती है, जिसमें कि उनसे गैर कानूनी तरीके से जो एक से दूसरी जगह पर मुंतकिल किया जाता है लेबर के लिए, उनकी तादाद 16 मिलियन है, यानी 1,60,00,000 अफराद एक साल के अंदर। ये 2017 के आदाद-ओ-शुमार मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं कि जिन्होंने गैर कानूनी तरीके से मुंतकिल हुए। आप ये देखिए कि इन जो लेबर है इनमें 24% वो अफराद हैं जो कंस्ट्रक्शन के, तामीरात के काम से अपनी महारत जुड़े हुए हैं। इसी तरह 15% वो लोग हैं जो मैन्युफैक्चरिंग के शोबे में काम करते हैं, जबकि एग्रीकल्चर से काम करने वाले 15% दुनिया के वो अफराद हैं जो कि गैर कानूनी तरीके से एक साल के अंदर ये अपने एक मुल्क से दूसरे मुल्क की तरफ ले जाए गए। इसी तरह अगर हम बात करते हैं एक इंतहाई अफसोसनाक जिनसी आसूदगी के लिए, जी सेक्सुअल जो पर्पसेस हैं उनके लिए 4.8 मिलियन, जी 48 लाख अफराद जो हैं वो 2017 के आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक एक मुल्क से दूसरे मुल्क गैर कानूनी तरीके से मुंतकिल किए गए दुनिया भर में, जिसमें से कि एडल्ट्स जो हैं जो बालिग अफराद हैं उनकी तादाद 38 लाख है, जबकि 10 लाख, जी 1 मिलियन वो लोग हैं जो कि बच्चे हैं, छोटे बच्चे कि जिनको के सेक्सुअल अब्यूजेस के लिए, जिनसी हरासानी के लिए, जिनसी तस्कीन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और पूरी दुनिया में ये बच्चे, अपनी माओं के वो बच्चे जिनको स्मगल किया जाता है पूरी दुनिया में, इस पर दुनिया भर के जो इदारे हैं, जो कि बड़े बड़े ममालिक हैं, NGOs हैं, ये तमाम के तमाम आपको कोई किरदार अदा करते हुए ऐसा नजर नहीं आ रहे कि जिसकी वजह से जिस तरीके से इसको रोका जा सके। अब मैं बात करूंगा उन 5 ममालिक की जिन 5 ममालिक से सबसे ज्यादा ह्यूमन स्मगलिंग होती है। जी, नंबर 1 इज द लीबिया।
لیبیا میں سول وار کے بعد سے حالات ایسے بگڑے کہ لیبیا سے دنیا میں سب سے زیادہ ہیومن سمگلنگ کی جاتی ہے. جی اس کے بعد ایریٹریا، یمن، یو اے ای اور ترکمانستان، یہ وہ 5 ممالک ہیں جن سے کہ سب سے زیادہ ہیومن ٹریفکنگ یا ہیومن سمگلنگ عمل میں لائی جاتی ہے، اور لوگوں کو سیکشل پرپسز کے لیے یا پھر اللیگل لیبر ورک کے لیے ایک سے دوسرے ممالک کی جانب جو ہے وہ شفٹ کیا جاتا ہے اور ٹرانزیشن کی جاتی ہے، اور وہاں پر لے جا کر ان سے غیر قانونی طریقے سے کام لیے جاتے ہیں. جی اس میں سب سے زیادہ تعداد جو ہے وہ ایشیا اینڈ پیسیفک ریجن کی ہے، جو کہ 30 ملین وہ لوگ ہیں جن کا کہ ایشیا اور پیسیفک ریجن سے تعلق ہے، جو کہ ایک اور زیادہ ہمارے خطے کے لیے انتہائی المناک فگرز ہیں. اسی طرح اگر ہم بات کرتے ہیں لیبر کی، تو فورسڈ لیبرز اور فورسڈ میرجز کا سب سے زیادہ رجحان آپ کو ایشیا میں نظر آتا ہے، جو کہ انتہائی تکلیف دہ حقیقت ہے کہ جس کی وجہ سے ہمارا یہ خطہ جو ہے وہ دنیا بھر میں ایک عجیب سا بدنامی کا نام، ہم کہیں گے کہ بدنامی کا سٹیٹس اپنے ساتھ سجائے ہوئے ہیں. اور ہیومن ٹریفکنگ کے حوالے سے سب سے زیادہ جہاں پر ٹریفکنگ اس وقت عمل میں لائی جا رہی ہے وہ ہے عرب سٹیٹس. جی عربین سٹیٹس، جہاں پر کہ سب سے زیادہ لوگوں کو ٹرانسفر کیا جاتا ہے کام کے لیے، وہاں پر ان سے یعنی کہ ان کیا جاتا ہے، ریسیو کیا جاتا ہے، جہاں پر سب سے زیادہ وہ عربین سٹیٹس ہیں جہاں پر کہ لوگوں سے اللیگل لیبر لی جاتی ہے، ان سے کام لیا جاتا ہے، جو کہ انتہائی خطرناک سائن ہے ہمارے جیسے ترقی پذیر ممالک کے لیے. جی اس میں سب سے زیادہ جو پاکستان کی جو ہم اعداد و شمار کی اگر بات کرتے ہیں تو پاکستان سے جو بڑی وجہ نظر آتی ہے ایک ہیومن ٹریفکنگ کی یا ہیومن جو سمگلنگ کی، اس کی سب سے بڑی وجہ لو انکم ہے. اور لو انکم یا لوور مڈل انکم رکھنے والے جو افراد ہیں ان کی ہیومن ٹریفکنگ سب سے زیادہ اللیگل وے میں کی جاتی ہے. اگر ہم بات کرتے ہیں پاکستان کی، اپنے ملک کی بات کرتے ہیں، تو ہمارے ملک میں آپ کے لیے جو دل دہلا دینے والے اعداد و شمار ہیں 2019 اور 20 کی اعداد و شمار میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. 2019 میں 20,000 افراد کو ہیومن سمگلڈ کیا گیا، جبکہ 2000 یہ آن ریکارڈ ہے جو کہ جس کی باقاعدہ لیگل کاروائیاں ہوئی، لیکن جو آؤٹ آف دا وے یا آؤٹ آف ریکارڈ جو ہے وہ جہاں سے گئے ان کا ریکارڈ نامعلوم کتنے لوگ گئے ہوں گے. اس کے علاوہ 2020 میں یہ اضافہ ایک سال کے اندر 12,000 افراد کی تعداد کے اضافے کے ساتھ 32,000 پر پہنچ گیا. پھر میں دہرائی دیتا ہوں کہ 2020 میں 32,000 افراد کو پاکستان سے اللیگل وے میں سمگل کیا گیا انسانوں کو، اور ان انسانوں میں انتہائی تکلیف دہ بات یہ کہ 15,255 خواتین شامل تھی. جی خواتین اور بچیاں اور لڑکیاں جو تھیں وہ 15,255 کو سمگل کیا گیا پاکستان سے 2020 میں. اور اسی طرح ان سمگل ہونے والے افراد 32,000 افراد میں 6,937 یعنی تقریباً 7,000 بچے، نابالغ بچے بھی شامل تھے جن کو کہ ہیومن سمگلنگ کا نشانہ بنایا گیا. اعداد و شمار کے مطابق ٹرانسجینڈرز 249 تقریباً 250 کے قریب جو ہے ٹرانسجینڈرز کو بھی یہاں سے ہیومن ٹریفکنگ کا نشانہ بنایا گیا. جی تو یہاں پر اینٹی ہیومن سمگلنگ ایک ڈپارٹمنٹ جو کہ ایف آئی اے کے ساتھ کولیبریشن میں کام کر رہا ہے، اس کام کو روکنے کے لیے، اس سمگلنگ کو روکنے کے لیے، اس ٹریفکنگ اللیگل ٹریفکنگ کو روکنے کے لیے جو اپنا کردار ادا کر رہا ہے، اس کی کارکردگی پر ایک سوالیہ نشان کھڑا ہوتا ہے کہ اس تمام تر ادارے کے ہونے کے باوجود، اس تمام ایفرٹس کے باوجود ابھی تک یہ لیگل جو ہمارے اعداد و شمار ہیں ان میں ہر سال تیزی سے اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. اور ان میں جو ایک بڑی تعداد خواتین، لڑکیوں اور نابالغ بچوں کی ہے جن کو کہ یہاں سے اغوا کیا جاتا ہے یا پھر اللیگل وے سے ان کو یہاں سے سمگل کیا جاتا ہے، جو کہ یقینی طور پر انتہائی المناک اس کی ایک ایسا المناک واقعہ ہے کہ جس کی وجہ سے ہم سب کی آنکھیں کھل جانی چاہیے. لیکن اس کے باوجود ہم لوگ مکمل خاموش تماشائی کا کردار ادا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور نہ صرف یہ بلکہ ہم ان حادثات کا انتظار کرتے ہیں کہ کب یہ حادثات ہوں اور کب ہم ان پر اپنی آواز کو بلند کر سکیں. یقینی طور پر ہم سب کو جاگنے کی ضرورت ہے، ہمارے حکمرانوں کو جاگنے کی ضرورت ہے، ان خواتین کو، ان بچوں کو، ان تمام معصوم لوگوں کو جن کو سمگل کیا جاتا ہے، ان پر مزید بہت زیادہ سخت کارروائی کرنے کی ضرورت ہے. جیسے اس حادثے کے بعد اچانک سے ہماری حکومت اور ہماری تمام جو ارباب اختیار ہیں ان سب کی آنکھیں کھلنا شروع ہوئی ہیں، تو کیوں نہ ہم سب مل کر اور حکومت اس موقع پر کوئی اچھی قانون سازی کرتے ہوئے، ایک اچھے انداز میں اس پر امپلیمنٹیشن کرتے ہوئے
اس کام کو مستقل بنیادوں پر روکنے کی کوشش کرے. جب ہمیں یہ اتنا بڑا حادثہ مل گیا اس کے بعد ہمیں یاد آیا کہ ہمارے گلیوں محلوں میں یہاں پر ایجنٹس موجود ہیں جو کہ یہاں سے غیر قانونی طریقے سے لوگوں کو دوسرے ملکوں کی جانب خاص طور پہ یورپ کی طرف یہاں سے لے کر جاتے ہیں, یورپ, آسٹریلیا اور سمندری رستوں سے لے کر جاتے ہیں. تو ایسی صورت میں ہماری میری ٹائم فورسز, ہماری بحری فورسز اور ہمارے اپنے ادارے کہاں ہوتے ہیں اور وہ کیوں نہیں اس کارروائی کو روک پاتے؟ ایک سوالیہ نشان ہے. ان خواتین, ان بچوں کی زندگیوں کو محفوظ کرنے کے لیے ان اداروں کو, اس حکومت کو جاگنا ہوگا تاکہ ان کی زندگیوں کو محفوظ بنایا جائے اور آئندہ کے لیے کوئی ایسا واقعہ ہمارے سامنے منظر پر نہ آ سکے. اپنے میزبان ڈاکٹر فیصل جہاں کو آج کے پروگرام سے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.